वेलकम बैक। मुल्क भर में यौम आशूर मजहबी अकीदत और एहतराम के साथ मनाया जा रहा है। नवासाए रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हजरत इमाम हुसैन रजी अल्लाह ताला अन्हु और उनके जानिसारों की अजीम कुर्बानी की याद में शहर शहर जुलूस बरामद हुए। कराची में मरकजी जुलूस नश्तर पार्क से बरामद हुआ। जुलूस एम जिना रोड तिब्बत सेंटर से होता हुआ हुसैनिया ईरानिया खारा दर पर खत्म होगा। लाहौर में शबी जुलजनाह का मरकजी जुलूस निसार हवेली से बरामद होकर रिवायती रास्ते पर रवा दवा है। पेशावर, इस्लामाबाद, क्वेटा और दीगर छोटे बड़े शहरों में भी जुलूस बरामद हुए। इस मौके पर खुसूसी हिफाजती इंतजाम किए गए हैं। हजारों पुलिस एहलकार और नीम फौजी दस्ते आजादारों की हिफाजत पर मामूर हैं। जुलूस के रास्तों और अतराफ में मोबाइल फोन सर्विस भी बंद है। कराची में यौम आशूर का मरकजी जुलूस रिवायती रास्तों पर रवा दवा है। जुलूस के बाद शुरका इमाम बारगाह हुसैन ईरानिया खारादर पहुंच गए हैं। जुलूस का आखिरी हिस्सा तिब्बत सेंटर के करीब है। मजीद जानते हैं अपने नुमाइंदे चांद नवाब से। आशूर अकीदत और एहतराम के साथ मनाया जा रहा है। मरकजी मजलिस नश्तर पार्क में मुनक्किद हुई। नश्तर पार्क से जुलजना आलम के जुलूस बरामद हुए जो नुमाइश चौरंगी रीगल सदर तिब्बत सेंटर पहुँचे, जहाँ अज़ादारा ने नमाज ज़ोहरैन अदा की। उसके बाद जुलूस हुसैनिया ईरानिया खारादर पर इख्तिताम पजीर होगा। इस वक्त जो हेड है वो हुसैनिया ईरानिया खारादर पर पहुँच गई, जबकि टेल जो है वो तिब्बत सेंटर पर है। उसके गुजरगाह के रास्तों को कंटेनर लगाकर बंद कर दिया गया था। वज़ीर आला सिंध, वज़ीर दाखिला सिंध, IG, एडिशनल IG ने जुलूस की जो है वो सिक्योरिटी के इंतजाम का जायज़ा लिया और जुलूस में शरीक हुए। इस वक्त जो है जुलूस अपने रास्तों से होता हुआ हुसैनिया ईरानिया की तरफ रवा दवा है और इसका हेड जो है वो हुसैनिया ईरानिया खारादर पहुँच गया, जबकि टेल जो है वो अभी काफ़ी दूर है। जी, क्वेटा में यौम आशूर का मरकजी जुलूस बादशाह खान चौक के करीब है। अज़ादार रिवायती अंदाज में शहदाए करबला को खिराज अकीदत पेश कर रहे हैं। मज़ीद जानते हैं अपने नुमाइंदे मंजूर अहमद से। आशूरा के मरकजी मातमी जुलूस में मौजूद हूँ। 36 दस्तों पर मुश्तमिल ये मातमी जुलूस अपने रिवायती रास्तों पर रवां दवा है। अलमदार रोड से बरामद होने वाला ये जुलूस अब अपने तकरीबन इख्तितामी मराइल को पहुँचा है। बादशाह खान चौक जो कि इस रूट का मरकज़ है, यहाँ पर अब तक 20 से ज़ायद जो दस्ते हैं वो गुजर चुके हैं। सिक्योरिटी के इंतहाई सख्त इंतजाम देके गए हैं। 7000 से ज़ायद जो सिक्योरिटी एहलकार हैं जुलूस के रूट और अतराफ पर तैनात किए गए हैं। दाखिली रास्तों पर जो है वो वॉक थ्रू गेट नस्ब किए गए हैं। CCTV कैमरों के जरिए जो है तमाम रूट की जो है वो निगरानी की जा रही है और फिजाइया भी जो है जुलूस की निगरानी की जा रही है। ये जो जुलूस है मगरिब तक जो है कोयटा में इख्तिताम पजीर हो जाएगा। जी, लाहौर में भी यौम आशूर का मरकजी जुलूस अपने रिवायती रास्तों पर रवां दवा है। जुलूस कुछ देर बाद अपनी मंजिल करबला गामिशा पहुंचेगा। जुलूस में शरीक अज़ादार हजरत इमाम हुसैन और उनके साथियों की अजीम कुर्बानी को खिराज अकीदत पेश कर रहे हैं। मजीद बता रहे हैं हमारे नुमाइंदे नज़ीर भट्टी। करबला गामे शाह के बाहर बैरून भाटी गेट में जहाँ जो है वो लोग इंतज़ार कर रहे हैं कि जुलजना की शबी पहुँचेगी, जहाँ जो है मातमदारी होगी। लेकिन इसके साथ साथ ये हम देखते हैं कि इस जगह पे मुख्तलिफ जगहों पर जो है वो लोगों ने सबीलें लगाई हुई हैं। यहाँ लंगर जो है वो चल रहा है, तो ये एक सबील है जो कि शोएब काज़मी साहब ने लगाई है। इतना मुमकिन है उतनी हमारी कोशिश होती है कि मैक्सिमम लोगों तक ये मौला हुसैन की याद जो है हम इसको ताज़ा रखें, और यही हमारा सिलसिला है। और पिछले कोई 28-30 साल से हम ये खिदमत कर रहे हैं, और इस खिदमत को करने में जो जज्बा है, जो लुत्फ़ है, वो शायद 364 दिन साल में हमें वो लुत्फ़ नहीं आता। क्या कहना है कि जो मज़ा आ जाता है अज़ादारों की खिदमत करके, वो पूरा साल जो है वो मज़ा नहीं आता। जी, यौम आशूर पर लाहौर समेत पूरे पंजाब में बेहतरीन इंतजाम किए गए। वज़ीर आला मरियम नवाज का अवामी खिदमत, गुड गवर्नेंस, सिक्योरिटी और इंतजाम का नया रिकॉर्ड। पहली बार जुलूसों के रास्ते को गर्मी की शिद्दत के बायस पानी के छिड़काव से ठंडा किया गया। वज़ीर आला पंजाब की हिदायत पर जुलूस गुजरने के साथ ही सफाई की गई। मुहर्रम के दूसरे दिनों में भी अमन व अमान, सफाई, अवाम और इज़ादारों की मसाली खिदमत की गई। पंजाब की तारीख के बड़े इंतजाम में पहली बार साइबर पेट्रोलिंग का जदीद तरीका इस्तेमाल किया गया। डिवीजन और डिस्ट्रिक्ट में जामे मॉनिटरिंग के लिए कंट्रोल रूम मुसलसल काम कर रहे हैं। वज़ीर आला बराह रास्त तमाम इंतजामात की निगरानी कर रही हैं। पंजाब में 1,08,000 से ज़ायद पुलिस एहलकार सिक्योरिटी पर मामूर। रेंजर्स भी पंजाब पुलिस की मुआवनत कर रहे हैं। इंतजामिया, पुलिस, रेस्क्यू, सेहत और सफाई समेत तमाम इदारों ने टीम बनकर काम किया। अमन कमेटियों के अरकान जुलूस और मजालिस के इंतजामात में मुआवनत कर रहे हैं।
وزیر اعلیٰ پنجاب کی ہدایت پر عزاداروں کو خوراک پانی فراہم کیا گیا. شربت اور لیمو پانی کی سبیلیں بھی لگائی گئیں. فیلڈ اسپتال، کلینکس آن ویل سمیت پورا طبی عملہ موجود رہا. سیف سٹی کیمروں سے بھی مسلسل نگرانی کی جا رہی ہے. داخلی اور خارجی مقامات پر خصوصی سیکیورٹی گیٹس، ڈرون سے نگرانی جاری ہے. جلوس کے رستے میں بجلی کے بکھرے تاروں سمیت ہر طرح کی رکاوٹیں ہٹا دی گئیں. پنجاب میں محرم کے دوران پہلی بار سائبر پیٹرولنگ فورس متحرک. وزیر اطلاعات پنجاب عظمہ بخاری نے بتایا کہ نفرت اور اشتعال انگیزی پھیلانے پر 417 سائٹس اور سوشل میڈیا آئی ڈیز بلاک کی گئیں. فیصل آباد نے صحافیوں سے گفتگو میں کہا محرم میں صفائی کے مثالی اقدامات کیے گئے. جگہ جگہ پانی کی فراہمی یقینی بنائی گئی. آج یوم عاشور قربانی کے جذبے کو سلام کرنے کا دن ہے. میں مختلف فیصل آباد ڈویژن کے مختلف ڈسٹرکٹ سے میں نے وزٹ کیا. ہر جگہ آپ کو ٹھنڈے پانی کی سبیلیں جو ہیں وہ نظر آ رہی ہیں. جو صفائی کا انتظام ہے وہ بھی آپ دیکھ سکتے ہیں انپریسیڈنٹڈ ہے. اس دفعہ جو ایک اور نئی چیز تھی وہ تھی سوشل میڈیا مانیٹرنگ. پہلی دفعہ جو ہے سائبر پیٹرولنگ فورس جو ہے اس کو جاری کیا گیا تھا. 417 سائٹس کو مختلف سائٹس ہیں مختلف سوشل میڈیا اکاؤنٹس کے ان کو بلاک کیا گیا ہے. 638 ہیں جو انڈر ریویو ہیں. سوشل میڈیا کے اوپر اس دفعہ زیرو ٹالرنس ہے. گرفتاریاں عمل میں لائی گئی ہیں. مختلف FIRs کی گئی ہیں. پشاور میں یوم عاشور پر امامیہ اسٹوڈنٹس آرگنائزیشن کی جانب سے بلڈ ڈونیشن کیمپ قائم کیا گیا ہے. شہری خون کے عطیات جمع کرا رہے ہیں. مزید بتا رہے ہیں ARY نیوز کی نمائندے نواب شیر. پشاور میں یوم عاشورہ کے موقع پر امامیہ اسٹوڈنٹ آرگنائزیشن کی جانب سے بلڈ ڈونیشن کیمپ لگایا گیا ہے جہاں پر عزادار حسین جو ہے وہ اپنا بلڈ ڈونیٹ کرتے ہیں. ہر سال کی طرح امامیہ اسٹوڈنٹ آرگنائزیشن کے خیبر پختونخوا ریجن کی طرف سے یہاں پہ بلڈ کیمپ اور میڈیکل کیمپ کا انعقاد ہوتا ہے جہاں پر عزاداران کو میڈیکل کی فیسلٹیز اور فرسٹ ایڈ کا انتظام کیا جاتا ہے. تو یہ بلڈ کن کو پھر دیا جاتا ہے؟ اصل میں یہاں پہ فرنٹیئر والے بھی آتے ہیں, کرم جو بلڈ سوسائٹی ہے وہ بھی آتے ہیں. تو جب بھی بعد میں ضرورت ہوتا ہے ہم ان کے ساتھ رابطے میں ہوتے ہیں پھر ان کو پرووائڈ کیا جاتا ہے. خون ہے یہ ان بندوں کو دیا جاتا ہے جو ضرورت مند ہوتے ہیں اور ان کی باقاعدہ اسکریننگ کی جاتی ہے, باقاعدہ ٹیسٹ کیا جاتا ہے اور ان کے بعد جو ہے یہ ضرورت مندوں کو یہ خون دیا جاتا ہے. اور ہر سال جو ہے وہ امامیہ اسٹوڈنٹ آرگنائزیشن کی جانب سے یہ بلڈ ڈونیشن کیمپ جو ہے یوم عاشورہ کے موقع پر قائم کیا جاتا ہے. جی کراچی کے علاقے لیاری میں گرنے والی عمارت کے ملبے سے 27 افراد کی لاشیں نکالی گئی ہیں. 9 خواتین، 16 مرد اور 2 بچے شامل ہیں. متاثرہ عمارت کے ملبے تلے دب کر 50 سے زائد رکشوں اور موٹر سائیکلوں کو بھی نقصان پہنچا. عمارت کے ملبے میں بڑے خواب بھی دب گئے. کنکریٹ ریت کے ڈھیر سے کلاس کے G1 کی انمتا کی رپورٹ کارڈ اور جوتا بھی ملا. لیاری بغدادی کی 5 منزلہ عمارت گرنے کے بعد ریسکیو آپریشن مکمل کر لیا گیا ہے. عمارت کے نیچے پارکنگ بنائی گئی تھی. درجنوں موٹر سائیکل اور رکشے بھی ملبے تلے دب کر تباہ ہو گئے ہیں. مزید جانتے ہیں اپنے نمائندے آصف خان سے. جی بالکل, اس وقت ہم لیاری بغدادی میں موجود ہیں جہاں پر سانحہ رونما ہوا تھا. 5 منزلہ عمارت زمین بوس ہو گئی. 27 افراد اس واقعے کے اندر جاں بحق ہوئے ہیں. یہاں پر جو تمام ریسکیو کا کام تھا وہ روک دیا گیا ہے. جتنی ہیوی مشینریز تھی وہ یہاں سے ہٹا لی گئی ہیں اور یہ کہا جا رہا ہے کہ اب اس ملبے تلے کسی بھی شخص کے دبے ہونے کی کوئی اطلاع نہیں ہے. یہ ملبہ ہے, اس کے اندر متعدد افراد کی موٹر سائیکلز ہیں, اس کے علاوہ رکشے ہیں اور یہ کہا جا رہا ہے کہ یہاں پر جو ہے وہ پارکنگ بھی تھی. میرا یہاں رشکہ تھا, میں اس لیے غریب بندہ ہوں. میرے بچوں کا روزی یہ تھا, میرا ہاتھ تو ٹوٹ گیا نہیں. یہ پارکنگ تھا, پیچھے گیریج تھا. روز میں گیریج والوں کو بولتا تھا, روزانہ بولتا تھا بھائی اس کو بناؤ. گورنمنٹ سے اپیل کرنا چاہتا, گورنمنٹ ہمارے ساتھ تعاون کرے. میں نہیں بولتا گورنمنٹ مجھے پیسے دے, مجھے پیسے نہیں چاہیے, مجھے گاڑی لے کے دے. ان کا کہنا یہ ہے کہ ان کا جو روزگار ہے وہ صرف رکشہ ہی تھا اور ان کا روزگار ان سے چھن گیا ہے. ساتھ ساتھ میں آپ کو تھوڑا سا اور اگر اطراف کی بلڈنگز دکھاؤں تو یہاں پہ یہ 2 بلڈنگز ایسی ہیں کہ جس کو خستہ حال قرار دے دیا گیا ہے. یہ بلڈنگ بھی جو ہے یہ مخدوش قرار دے دی گئی ہے. فی الحال ان بلڈنگز میں جو رہنے والے لوگ تھے ان کو بحفاظت جو ہے وہ باہر نکال دیا گیا اور یہ بلڈنگز خالی کرا دی گئی ہیں. جو ریسکیو آپریشن ہے وہ تمام اب روک دیا گیا ہے اور ضلع انتظامیہ کا انتظار کیا جا رہا ہے. جب ضلع انتظامیہ یہاں پر پہنچے گی تو اس کے بعد اس جگہ کو سیل کر دیا جائے گا. لیاری میں گرنے والی عمارت تلے دبے افراد کی تلاش کے لیے ریسکیو آپریشن آج ختم ہو جائے گا. وزیر اعلیٰ حسن سید مراد علی شاہ کہتے ہیں کہ اس معاملے پر کل تفصیلی اجلاس ہوگا. عمارت گرنے کی وجوہات معلوم کریں گے. غفلت برتنے والوں کو سزا بھی دی جائے گی. شہر میں 480 سے زیادہ عمارتیں خطرناک قرار دی جا چکی. گھر خالی کرنے کا کہو تو لوگ ہم سے تحفظ مانگتے ہیں. ہمارا دشمن ٹاک میں ہے. حالیہ جو شکست ہوئی ہے ہندوستان کو, اس کی وجہ سے ریٹس بہت زیادہ تھی. اس طرف بھی تھوڑا دھیان تھا. کل انشاءاللہ ڈیٹیل میٹنگ میں لوں گا.
बिल्डिंग के गिरने की वजूहात भी पता करने के लिए रात खाली कराई है आगरा ताज में। 3 साल पहले की बनी कि उसके पीछे जाएंगे, किसने उसकी इजाजत दी थी। 2 लोग भी इसके मुलविस करार, उनको सजा भी दी जाएगी। 480 के ऊपर डेंजरस बिल्डिंग्स करार दी गई हैं। बिल्डिंग्स कोई खरीदे इंश्योर कर ले, प्रॉपर अप्रूवल सिंह कंट्रोल अथॉरिटी के हों। गुर्बत है, रास्ता वो शायद बेच देते हो, जब उनको कहते हैं कि जब आप मूव करें ये डेंजरस है, तो हुकूमत से हर किस्म की तहफ़्फ़ुज़ मांगते हैं। कराची में एक और इमारत ज़मीं बोस हो गई, लेकिन खतरा अब भी टला नहीं। लियारी के इलाके बगदादी और अतराफ में दर्जनों इमारतें ऐसी हैं जो इस कदर खस्ता हाल हो चुकी हैं कि किसी भी लम्हे मलबे का ढेर बन सकती हैं। शहरी खौफो हिरास में मुब्तला हैं। कैसी हैं ये इमारतें और शहरी क्या कहते हैं, देखिए रूहा फातिमा की रिपोर्ट। इमारतों की कमजोर बुनियादें, खस्ता हाल छतें और दीवारें ऐसी कि जैसे सदियों का बोझ उठाए हों। लियारी बगदादी के इलाके में एक इमारत तो जमी बोस हो गई, मगर यहाँ अतराफ में मुताद्दिद ऐसी रिहायशी इमारतें भी कायम हैं जो किसी भी लम्हे सानेहा बन सकती हैं। बिल्डर जो है वो यानी कि एक बिल्डिंग जो है ना वो 5 से 6 महीनों के अंदर जो है ना तैयार हो जाती है। अब उसके अंदर क्या चीज़ होगी क्या नहीं होगी, इससे आप लोग भी कुछ जो है ना बेहतर वाकिफ करना। पैसे नहीं है ना, घर बदली करने के लिए पैसे चाहिए ना। मौत के साए तले खस्ता हाल इमारतों में अब भी लियारी के बासी रहने पर मजबूर हैं। घर किधर से बदले, हमारे पास पैसे ही नहीं है, इतना मजदूरी इतना करते हैं जो पूरा ही हो जाता है। गवर्नमेंट को ये तमाम पुरानी बिल्डिंगें तमाम मिसमार करना चाहिए, उसके बावजूद फिर जाके ये बच जाएंगे, वरना ये यहाँ के जो लोग हैं वो मानते ही नहीं है। सिर्फ लियारी ही नहीं बल्कि शहर में ऐसी कई इमारतें मौजूद हैं जो किसी भी वक्त जमी बोस हो सकती हैं। आखिर कब तक हम मासूम इंसानों की जिंदगी को खतरे में डालते रहेंगे? अब वक्त आ गया है कि मुताल्लिका इदारे कुछ होश के नाखून लें। कैमरामैन मोहम्मद हनीफ के साथ रूहा फातिमा, ARY न्यूज़ कराची। सानिया लियारी, जहां 5 मंजिला इमारत गिरने से कई अफराद जान से गए, मुतादिद जख्मी हुए। इलाका मकीन गमज़दा है। इलाका मकीनों के क्या एहसासात हैं, बता रही हैं रबीना अलवी। जी, जैसा कि मैं इस वक्त मौजूद हूँ कराची के इलाके लियारी बगदादी में, जहाँ पर एक बिल्डिंग मुनहदम हुई थी, 27 लोग भी जाँ भाग हुए। इस वक्त मेरे साथ मौजूद हैं एक लेडी डॉक्टर जो इस इलाके में क्लिनिक करती हैं। तकरीबन सारे मेरे मरीज़ हैं, मेरे अपने हाथ के पैदाइश के जो बच्चे हैं वो भी सारे यहाँ पे हलाक हो चुके हैं। हमें तो काफ़ी खैर दुख हो रहा है यहाँ पर, कि बहुत ज़्यादा ही दुख हो रहा है हमें। अच्छा, इसमें कुछ बच्चे भी होंगे जो ज़्यादा बच्चे जिनको मैंने खुद ने अपने हाथ से पैदाइश की हुई है, वो बच्चे भी यहाँ से जाँ भाग हो गए और मेरी नज़रों के सामने से ही बिल्कुल यहाँ से लाशें निकाली गई हैं। बहुत ज़्यादा अफसोसनाक वक़्त सब पेश आए यहाँ पर। हर आंख अशबार है, ज़ाहिर है कि अहले इलाका जो हैं वो सब ही मुतासिर हैं इस सानेहे से। कराची के इलाके लियारी आगरा ताज कॉलोनी में वाक़ 7 मंजिला इमारत टेढ़ी हो गई। SBC और दीगर मुताल्लिका इदारों ने इमारत खाली करा ली। इमारत में रिहाइश पजीर अफराद का कहना है कि उन्होंने लाखों रुपए देकर यहाँ पर मकान हासिल किया। अगर इमारत में कोई खराबी थी तो उसे पहले चेक किया जाता। पुलिस की जानिब से रिहायशियों से मुज़ाकरात के बाद इमारत खाली करा ली गई। सिंध बिल्डिंग कंट्रोल अथॉरिटी ने लियारी आगरा ताज कॉलोनी में टेढ़ी होने वाली इमारत के बिल्डर के खिलाफ मुकदमा दर्ज कर लिया। कलरी थाने में दर्ज मुकदमे में बिल्डर मंसूर शाह और नामालूम ठेकेदार को नामजद किया गया है। FIR के मुताबिक बिल्डर मंसूर शाह और नामालूम ठेकेदार ने इमारत की तामीर में नाकिस मटीरियल इस्तेमाल किया। इमारत में नाकिस मटीरियल इस्तेमाल करके गैर कानूनी तामीर किया गया। इंसानी जिंदगियों के खतरे के पेश नज़र इमारत को खतरनाक करार देकर इसे नाकाबिले रिहाइश करार दिया गया है। मज़कूरा इमारत जानी और माली नुकसान का बाइस बन सकती है, लिहाजा इमारत को पानी की टंकी लीक करके और बिजली के कनेक्शन मुनक़ता करके सील कर दिया गया है। सदर और वज़ीर आज़म के यौम आशूर पर नवासे रसूल हज़रत इमाम हुसैन और शुहदाए करबला की अजीम कुर्बानियों की याद में कौम के नाम खुसूसी पैगामात। कहा, करबला सिर्फ मैदान जंग नहीं, ज़मीर और दीन के असल रूह का इम्तिहान था। सदर आसिफ अली ज़रदारी ने पैगाम में कहा, यौम आशूर कुर्बानी, सब्र और हक़ गोई का दरख्शां बाब है। करबला सिर्फ मैदान जंग नहीं, ज़मीर और दीन के असल रूह का इम्तिहान था। नवासे रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जुल्म जबर के सामने ना झुकने का दर्स दिया। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ ने कहा, यौम आशूर तारीख़ इस्लाम का एक अजीम और सबक आमूज़ दिन है। यौम आशूर सब्र, कुर्बानी और उसूलों पर डटे रहने की मिसाल अता करता है। मैदान करबला का मार्का रहती दुनिया तक एक दायमी पैगाम है। वज़ीर दाखिला मोहसिन नकवी ने पैगाम में कहा, वाक़या करबला हक़ और सच की सरबुलंदी की अजीम तरीन दास्तान है।
امام حسین نے بتایا کہ ایمان کا راستہ صرف عمل سے روشن ہوتا ہے۔ گورنر سندھ کامران ٹیسوری نے کہا یوم عاشور قربانی، صبر، بہادری اور عدل کی راہ پر چلنے کا درس دیتا ہے۔ وزیر اعلیٰ سندھ مراد علی شاہ نے کراچی میں سی پی او کمانڈ کنٹرول سینٹر کا دورہ کیا، جلوسوں کی گزرگاہوں کی سیکیورٹی اور ریسپانس کا جائزہ لیا۔ وزیر داخلہ سندھ اور آئی جی سندھ نے جلوسوں کی نقل و حرکت اور مانیٹرنگ پر بریفنگ دی۔ وزیر اعلیٰ سندھ نے دیگر شہروں میں جلوسوں کے انتظامات سے متعلق بھی تفصیلات لیں۔ وزیر اعلیٰ سندھ کو بتایا گیا 101 مقامات پر 324 کیمرے نصب کیے گئے ہیں۔ وزیر اعلیٰ مراد علی شاہ نے یوم عاشور کے جلوس کا فضائی معائنہ بھی کیا۔ وزیر داخلہ سندھ ضیاء الحسن لنجار اور آئی جی غلام نبی میمن بھی وزیر اعلیٰ کے ہمراہ تھے۔ سکھر کے مرکزی امام بارگاہ سے برآمد ہونے والا علم، تعزیہ اور زلجنا کا مرکزی ماتمی جلوس اپنے مقرر کردہ روایتی راستوں پر رواں دواں۔ ماتمی جلوس میں ہزاروں عزادار حسین شریک ہیں۔ اس حوالے سے مزید بتا رہے ہمارے نمائندہ سلیم سہرو۔ سکھر کے شکارپور روڈ پر قائم مرکزی امام بارگاہ سے برآمد ہونے والا سکھر کا مرکزی ماتمی جلوس اس وقت اپنی روایتی راستوں پر گامزن ہے۔ ماتمی جلوس اس وقت گھنٹہ گھر سے ہوتا ہوا منارہ روڈ پر پہنچا۔ سیکیورٹی کے انتہائی سخت اقدامات کیے گئے۔ اس ماتمی جلوس کو انتہائی حساس قرار دیا گیا تھا۔ ماتمی جلوس تقریباً 3 بجے کے قریب برآمد ہوا، جو رات 12 بجے کے قریب مرکزی امام بارگاہ پہنچ کر اختتام پذیر ہوگا۔ اسٹیشن روڈ پر پہنچ کر ایوب گیٹ کے مقام پر مجلس عزا منعقد کی جائے گی۔ اس ماتمی جلوس کی سیکیورٹی کے انتہائی سخت اقدامات کیے گئے ہیں۔ 1000 سے زائد پولیس اہلکاروں کو اس ماتمی جلوس کی سیکیورٹی پر تعینات کیا گیا۔ اس ماتمی جلوس میں داخل ہونے والے عزاداروں کی 3 جگہوں پر جامع تلاشی لی جا رہی ہے۔ سی سی ٹی وی کیمروں، ڈرون کیمروں سے بھی اس ماتمی جلوس کی نگرانی کی جا رہی ہے۔ ماتمی جلوس کے راستوں میں لنگر لحاظ اور سبیلوں کا خصوصی طور پر اہتمام بھی کیا گیا ہے۔ جی پشاور یوم عاشور کے ماتمی جلوس اندرون شہر کی امام بارگاہوں سے سخت سیکیورٹی میں رواں دواں ہیں۔ مزید جانتے ہیں ہمارے نمائندے عدنان طارق سے۔ جی سخت سیکیورٹی میں پشاور کے یوم عاشور کے چھوٹے بڑے ماتمی علم زلجنا کے جلوس اپنے روایتی راستوں سے رواں دواں ہے۔ سخت سیکیورٹی اقدامات کیے گئے ہیں خیبر پختونخوا پولیس کی جانب سے۔ پشاور کا مرکزی ماتمی علم زلجنا کا جلوس امام بارگاہ قدیمی امام بارگاہ حیدر شاہ اب سے کچھ ہی دیر میں برآمد ہوگا، جو جہانگیرپورہ روڈ، گوہاٹی چوک، چرچ روڈ سے ہوتا ہوا واپس اپنی امام بارگاہ پر اختتام پذیر ہوگا۔ 10,000 سے زائد پولیس اہلکار جو ہے پشاور شہر میں تعینات کیے گئے ہیں۔ 6 محرم سے اندرون شہر کو مکمل طور پر خاردہ تاروں سے سیل کیا گیا۔ 200 سے زائد سی سی ٹی وی کیمروں کی مدد سے حساس مقامات کا جو ہے وہ جائزہ لیا جائے، ان کی مانیٹرنگ کی جا رہی ہے۔ داخلی اور خارجی راستوں پر سخت سیکیورٹی اقدامات کیے گئے ہیں۔ جلوس میں شامل ہونے والے عزاداروں کو جو ہے سخت تلاشی کے بعد مجالس میں جلوس میں شامل ہونے کی اجازت دی جا رہی ہے۔ پشاور پولیس کی جانب سے فل سیکیورٹی اقدامات جو ہے وہ کیے گئے ہیں۔ جی وزیر دفاع خواجہ آصف کہتے ہیں کہ آج غزہ بھی کربلا بنا ہوا ہے۔ مسلم امہ کے بجائے غیر ان کے حق میں آواز اٹھا رہے ہیں۔ صحافی سے گفتگو میں کہا غزہ والے قیامت کے دن سوال کریں گے کہ انہوں نے نواز رسول کی سنت پر عمل کیا لیکن امت نے ساتھ نہ دیا۔ مسلمان خصوصاً حکمران طبقہ اپنی ذمہ داری محسوس کرے۔ آج بھی کربلا جو ہے وہ بپا ہے غزہ کے اندر، آج بھی اللہ کے رسول کے نام لیوا کا خون بہ رہا ہے۔ 1400 سال قبل جس طرح کربلا بپا تھی اور سارا عالم اسلام اس وقت کا خاموش تھا، آج بھی غزہ میں کربلا بپا ہے، پورا عالم اسلام جو ہے وہ خاموش۔ حکمران طبقہ، ہماری لیڈرشپ، سارے عالم اسلام سے بہتر کوئی مثال جو ہے کربلا کی یاد تازہ کرنے کی آپ کو کہیں نہیں ملے گی تاریخ میں۔ عالم اسلام 1.5 ارب مسلمان خصوصاً حکمران طبقہ اپنی ذمہ داری محسوس کرے۔ مغرب کے بازاروں اور گلیوں میں جو ہے لاکھوں نہیں ٹینز آف ملینز جو ہے لوگ باہر نکلے ہیں، لیکن اس قسم کے کوئی مظاہرہ جو ہے نا آپ کو نظر نہیں آئے گا عالم اسلام میں۔ میں پاکستان کی بات کرتا ہوں، پاکستان میں نظر نہیں آئے گا۔ غزہ میں اسرائیلی فورسز نے ظلم کا بازار گرم کر رکھا ہے۔ 24 گھنٹے میں 78 فلسطینی شہید ہوئے۔ آج صبح اسرائیلی فورسز نے خان یونس، شیخ رودان سمیت دیگر علاقوں میں بمباری کی، جس میں 27 فلسطینی شہید ہو گئے۔ غزہ کے امدادی مراکز موت کا جال بن گئے۔ اسرائیلی فورسز امداد کے لیے آنے والوں کو مسلسل نشانہ بنا رہی ہیں۔ 2 ماہ میں امدادی مراکز پر حملوں میں شہید فلسطینیوں کی تعداد 700 سے تجاوز کر گئی۔ گزشتہ روز میں امداد کے منتظر افراد پر فائرنگ کی گئی، جس میں 2 امریکی امدادی کارکن بھی زخمی ہوئے۔ عالمی ادارہ خوراک کے نائب سربراہ چارلز اسکو کا کہنا ہے کہ غزہ کی صورتحال ان کی زندگی کا سب سے بدترین انسانی بحران ہے۔ لوگ زندہ رہنے کے لیے کھانا حاصل کرنے کی کوشش میں مارے جا رہے ہیں۔ تیل اویو میں اسرائیلی وزیر اعظم نیتن یاہو کی حکومت کے خلاف بڑا مظاہرہ کیا گیا۔ مظاہرین نے یرغمالیوں کی رہائی کا مطالبہ کیا، نیتن یاہو کو ڈکٹیٹر قرار دیا۔
مظاہرین کا کہنا تھا نیتن یاہو اقتدار میں رہنے کے لیے لوگوں کی جانیں لے رہا ہے. غزہ میں بے گناہ لوگ مر رہے ہیں. ہمارے یرغمالیوں کی جان خطرے میں ہے. کسی کو کوئی پرواہ نہیں. نیتن یاہو مقدمات سے بچنے کی کوشش کر رہے ہیں. مظاہرین نے اسرائیلی وزیر اعظم کے خلاف نعرے لگائے اور غزہ میں جنگ بندی کا مطالبہ کیا. برطانیہ نے شام سے سفارتی تعلقات بحال کر لیے. برطانوی وزیر خارجہ ڈیوڈ لیمی نے دمشق کا دورہ کیا اور شام کے عبوری صدر احمد الشرا اور وزیر خارجہ اسد الشیبانی سے ملاقات کی. ڈیوڈ لیمی نے کہا برطانیہ سفارتی تعلقات اس لیے بحال کر رہا ہے کیونکہ یہ ہمارے مفاد میں ہے کہ ہم نئی حکومت کو ایک مستحکم، زیادہ محفوظ اور خوشحال مستقبل کی تعمیر کے وعدے کی تکمیل میں مدد دیں. 1 دہائی سے زیادہ عرصے کے تنازع کے بعد شامی عوام کے لیے امید پیدا ہوئی ہے. گزشتہ ماہ برطانیہ نے شام کے 24 اداروں سے پابندیاں ختم کی تھیں جن میں شامی مرکزی بینک بھی شامل ہے. اور برطانوی ہائی کمشنر جین میریٹ نے کراچی میں عمارت گرنے کے واقعے پر افسوس کا اظہار کیا. ایکس پر لکھا لیاری میں رہائشی عمارت گرنے سے جانی نقصان پر بہت دکھ ہوا. میری ہمدردیاں متاثرہ خاندانوں کے ساتھ ہیں. بہادر ریسکیو ورکرز نے مشکل ترین حالات میں انتھک محنت کی. ہائی کمشنر جین میریٹ نے کراچی میں عمارت گرنے کے واقعے پر افسوس کا اظہار کیا ہے. انہوں نے ایکس پر ٹویٹ کیا اور اپنے ٹویٹ میں انہوں نے لکھا کہ لیاری میں رہائشی عمارت گرنے سے جانی نقصان پر بہت دکھ ہوا. میری ہمدردیاں متاثرہ خاندانوں کے ساتھ ہیں. بہادر ریسکیو ورکرز نے مشکل ترین حالات میں انتھک محنت کی. برطانوی ہائی کمشنر جین میریٹ نے کراچی میں عمارت گرنے کے واقعے پر افسوس کا اظہار کیا ہے. سندھ بلڈنگ کنٹرول اتھارٹی سب سے زیادہ کرپٹ ادارہ ہے. کہا جاتا ہے ڈی جی ایس پی سی ایک خطرناک آدمی ہے. اسے کچھ بولو گے تو اوپر سے فون آ جائے گا. پاکستان پیپلز پارٹی کے رہنما نبیل گبول کی لیاری میں میڈیا سے گفتگو. کہا سعید غنی وزیر بلدیات ہیں, کیا ہم ان سے بھی استعفے کا مطالبہ کریں؟ وزیر اعلیٰ نے کل اجلاس بلایا ہے. بڑا آپریشن کرنے جا رہے ہیں, آپ کسی کو نہیں بخشا جائے گا. بڑا کرپٹ ادارہ ہمارا ایس بی سی ہے. یہ پیسے لیتے ہیں. کہا جاتا ہے ڈی جی ایس بی سی جو ہے بہت خطرناک آدمی ہے. بھائی اس کو کچھ بولو گے آپ کو فون اوپر سے آ جائے گا. منسٹر لوکل گورنمنٹ سعید غنی کو کہا صرف نوٹس دینے سے کچھ نہیں ہوتا ہے بھائی. یہ صرف سسپینڈ نہیں ہونے چاہیے بلکہ اریسٹ ہونے چاہیے. ہمارا قصور نہیں تھا. یہ قصور اگر تھا بالکل ایس بی سی کا. سعید غنی کو بولوں گا آپ منسٹر لوکل گورنمنٹ ہو تو کیا ہم یہ آپ سے بھی مطالبہ کریں استعفے کا؟ کل چیف منسٹر صاحب نے ایک میٹنگ بلائی ہے. میسف آپریشن شروع ہونے والا ہے. کسی سے رعایت جو ہے ابھی برتی نہیں جائے گی. 122 بلڈنگ صرف لیاری میں ہے جو گرنے والا ہے. بلڈر مافیا کو اب جو ہے لیاری کا رخ نہیں کرنا چاہیے. اپوزیشن ارکان کے خلاف ریفرنس بھیجنے پر اسپیکر پنجاب اسمبلی کو اپنی ہی جماعت میں مخالفت کا سامنا. ذرائع کا کہنا ہے چند سینئر لیگی رہنما ملک محمد احمد خان کے اقدام سے ناخوش ہیں اور انہوں نے اس کا اظہار پارٹی قیادت سے بھی کیا ہے. لیگی رہنماؤں نے اسپیکر ملک محمد احمد خان کی چیف الیکشن کمشنر سے ملاقات پر بھی اعتراض کیا اور ان کے کنڈکٹ پر ناپسندیدگی کا اظہار کیا ہے. لیگی رہنماؤں کا کہنا ہے ہلڑ بازی شور شرابے پر ارکان کی معطلی, ایوان میں داخلے پر پابندی تک رہنا چاہیے تھا. اپوزیشن کے ان ارکان کا طرز عمل ناقابل قبول ہے لیکن نااہلی بڑا قدم ہوگا. اسپیکر پنجاب اسمبلی کا چیف الیکشن کمشنر سے ملنا اور ریفرنس غیر ضروری ہے. سانحہ سوات میں لاپتہ سیالکوٹ کے عبداللہ کی تلاش میں ریسکیو سرچ آپریشن 10ویں روز بھی جاری ہے. ریسکیو کے مطابق بائی پاس پر لاپتہ ہونے والے عبداللہ کی تلاش میں 5 مقامات پر سرچ آپریشن کیا گیا لیکن تاحال ان کا سراغ نہیں لگایا جا سکا. ریسکیو کے ساتھ مقامی غوطہ خور بھی سرچ آپریشن میں حصہ لے رہے ہیں. ملک میں مونسون بارشوں کا طاقتور سپیل جاری ہے. خیبر پختونخوا میں ندی نالے بپھر گئے. ملاکنڈ میں برساتی نالے میں خاتون 2 بچوں سمیت ڈوب گئی. دیر بالا میں کئی رابطہ سڑکیں سیلابی ریلے میں بہہ گئیں. پنجاب کے مختلف اضلاع میں طوفانی بارشوں کا سلسلہ جاری ہے. نشیبی علاقے زیر آب آ گئے. راولپنڈی اور گجرانوالہ میں چھتیں گرنے سے 2 افراد جاں بحق جبکہ 6 زخمی ہو گئے. مونسون زوروں پر, نشیبی علاقے زیر آب, ندی نالوں میں طغیانی. مالاکنڈ کے ہیروشاہ درگئی کے برساتی نالے میں خاتون 2 بچوں سمیت ڈوب گئی. دیروالا کے ندی نالوں میں سیلابی ریلوں سے تحصیل واڑی میں کئی رابطہ سڑکیں بہہ گئیں. بجلی منقطع ہو گئی, فصلوں کو نقصان پہنچا. ڈیائے خان اور گرد و نواح میں تیز ہواؤں کے ساتھ بادل جم کر برسے.
नौशहरा बन्नू में भी तेज हवाओं के साथ कहीं हल्की कहीं तेज बारिश हुई। जिला मोमन में बारिश से नदी नालों में तुग़यानी आ गई। लाहौर में तेज हवाओं के साथ बादल बरसे। गुजरात में बारिश के बाद नशेबी इलाकों में पानी जमा हो गया। इस्लामाबाद रावलपिंडी में मूसलाधार बारिश हुई, कई इलाकों में दरख्त उखड़ गए। कहोटा में शदीद बारिश से मकान की छत गिर गई, बच्ची जाँ बहक और 3 अफराद जख्मी हो गए। पानी घरों और दुकानों में दाखिल हो गया। NDMA ने 10 जुलाई तक मुल्क में शदीद बारिशों और सैलाबी सूरत हाल का अलर्ट जारी कर दिया है। आवाम को तेज बहाव वाले नदी नालों, पुलों और डूबी सड़कों से गुजरने से गुरेज की हिदायत जारी की गई है। अलर्ट में बताया गया दरियाए चनाब के मराला और कादिराबाद पर निचले दर्जे के सैलाब का खदशा है। दरियाए काबुल, सिंध, चनाब, सवात, चित्राल और दीगर नदी नालों के बहाव में इजाफा मुतवक्के है। आज़ाद कश्मीर में दरियाए जहलम और मुआवन नालों में तुग़यानी आ सकती है। गिलगित बल्तिस्तान में दरियाए हुंजा और नालों में पानी की सतह में इजाफे का इम्कान है। कीरथर रेंज के नदी नालों आवारान, खुजदार, जलमक्सी, मूसाखेल में सैलाबी कैफियत का इम्कान है। ऑपरेशन सिंदूर के दौरान भारतीय फौज अपने एहलकारों की हलाकतें तस्लीम न करने पर शदीद अंदरूनी दबाव का शिकार है। सिक्योरिटी जराये का कहना है पाकिस्तान के खिलाफ जंग में भारत को बड़ा जानी नुकसान हुआ। सिर्फ LOC पर 250 से ज्यादा फौजी मारे गए। 3 राफेल तैयारों के पायलट समेत 4 पायलट्स भी हलाक हुए। भारत पहले जानी नुकसान से इनकार करता रहा, लेकिन बड़ी तादाद में फौजियों की हलाकतों पर शदीद दबाव की वजह से अब 100 से ज्यादा फौजियों को अवार्ड्स देने का फैसला किया है। लाइन ऑफ कंट्रोल पर 250 से ज्यादा भारतीय फौजी हलाक हुए, जिसमें इंडियन एयरफोर्स यूनिट के 7 फौजी भी शामिल हैं। ये इतनी डरपोक कौम है, ये इतना छुपाते रहे, इनकी अपनी फौज को पता था हमारा नुकसान हुआ है। आप ये बताएं कि उनके ऊपर इनका क्या इम्प्रेशन होगा, जो कौम अपने जो इनके मारे गए हैं, ये लीडरशिप है, ये इनकी फौजी कमांड है और इनके 250 लोग मारे गए हैं। 10 इन्फेंट्री ब्रिगेड के जी टॉप में भारत के 5 एहलकार हलाक हुए। हेडक्वार्टर 93 इन्फेंट्री ब्रिगेड में 9 भारतीय फौजी मारे गए, 9 राजौरी में 2, उड़ी में 4 भारतीय फौजी हलाक हुए। 21वीं सदी में इन्होंने एक बहुत बड़ी हकीकत को छुपाने की नाकाम कोशिश की है। इससे एक और चीज बिल्कुल वाज़ेह और साबित हो जाती है दुनिया के सामने, ये वही एहलकार हैं तैनात थे इन प्लेटफॉर्म्स पर जिनकी तबाही का पाकिस्तान ने दावा किया और सबूत फराहम किए थे। जानी नुकसान छुपाती रहीं, दबाव बढ़ा तो एजाज़ात देने के लिए फहरिस्त तैयार करना पड़ी। भारत के डिप्टी आर्मी चीफ समेत मुतअद्दिद एहलकार पहले ही पाकिस्तान से शिकस्त का एतराफ कर चुके हैं। अमेरिका की आज़ादी में रूस का हाथ था, रूसी सदर पुतिन का दावा। रूसी मीडिया को इंटरव्यू में बताया, हमने अमेरिका को बरतानिया से आज़ादी दिलवाने में मदद की, हथियार और माली इमदाद भी फराहम की। अमेरिकी खाना जंगी के दौरान शुमाली रियासतों की हिमायत भी की। इस लिहाज से हमने एक ऐसा नुक्ता तलाश किया जो हमें एक करता है। आपको बताते चलें कि अमेरिका की आज़ादी में रूस का हाथ था, ये कहना है रूसी सदर पुतिन का। रूसी मीडिया को इंटरव्यू में बताया कि हमने अमेरिका को बरतानिया से आज़ादी दिलवाने में मदद की, हथियार और माली इमदाद भी फराहम किए। क्वेटा में यौम आशूर का जुलूस अपने रिवायती रास्तों पर गामजन है। जुलूस के शरका के लिए शरबत की सबीलों का एहतमाम भी किया गया है। मजीद बताएंगे नुमाइंदा ARY न्यूज़ अजीजुर रहमान काकड़। सालों से एक बात नोट की जा रही है, हम लोगों ने यहाँ पे देखा कि एक शख्स मशकीज़ा लेकर सुबह से लेकर शाम तक, जब तक जुलूस बादशाह खान चौक से गुजरता है, वो अपने मशकीज़े से लोगों को पानी पिला रहे हैं। इरफान, क्या कहेंगे आप, यहाँ पे मशकीज़े से पानी पिला रहे हैं, ख्याल कैसे आया? हम इमाम हुसैन की याद में और शोहदाए करबला की याद में लोगों को पानी पिलाते हैं मशकीज़े से। कहाँ से भरते हो पानी इसमें? सर पानी हमारे सबील लगा हुआ है, वहाँ से भरते हैं पानी। कितने लोगों को पानी पिलाते हैं? सर लातादाद है, गिने नहीं है कभी। जगह जगह पे सबीलें लगी हुई हैं, मगर उनका ये अपना ही सोच है कि वो मशकीज़ा लेकर पिछले 3 सालों से इस जगह पे जब 10वें मुहर्रम का जुलूस यहाँ से गुजरता है, वो इस मशकीज़े से लोगों को पानी पिलाते हैं। न्यूज़ स्टूडियो से वक्त इतना है, देखते रहिए ARY न्यूज़।